साहब उमर अयूब खान साहब को, जो हमारे प्राइम मिनिस्टरियल कैंडिडेट भी है, और इंशाअल्लाह ताला आज ज़्यादातर गुफ्तगू आपके साथ उमर अयूब खान साहब इंशाअल्लाह ताला करेंगे। लेकिन आपको पता है, इलेक्शन के बाद कोशिश हो जाती है कि गवर्नमेंट फॉर्मेशन पे बात की जाए, अपने गवर्नमेंट के खदुखाल पे बात की जाए, लेकिन ये बड़ा अनफॉर्चुनेट है कि अभी तक वो रिजल्ट जो अवाम की मैंडेट को रिफ्लेक्ट करता है, इस वक्त तक इलेक्शन कमीशन ने वो जारी नहीं किए। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इलेक्शन के लिए बहुत स्ट्रगल की है। गुज़श्ता 2 सालों में जितनी स्ट्रगल जमहूरियत को डिरेल होने से बचाने के लिए, बर वक्त इंतखाबात कराने के लिए, फ्री फेयर एंड ट्रांसपेरेंट इलेक्शन कराने के लिए इलेक्शन कमीशन से बार बार इस्तदा की गई। 3 पिटीशनें सुप्रीम कोर्ट में फाइल की गई, 7 पिटीशनें हाई कोर्टों में फाइल की गई। ये कोशिश की गई कि इलेक्शन हो, मुल्क में बर वक्त हो, आईन के मुताबिक हो, फ्री फेयर एंड ट्रांसपेरेंट हो, सब लोगों को लेवल प्लेइंग फील्ड मिले, कोई पॉलिटिकल पार्टी या उसका पॉलिटिकल वर्कर या उसका कैंडिडेट इलेक्शन प्रोसेस से आउट ना हो। आप लोगों ने देखा जिस तरीके से पीटीआई इस प्रोसेस में शामिल हुई, जिस तरीके से पीटीआई इस सारी तगदौ के बावजूद आउट करने की कोशिश की गई, न बल्ला रहा, न लीडरशिप, न साथ साथ कैंपेन की इजाजत, न रैली की इजाजत, न वर्कर कन्वेंशन की इजाजत, उल्टा हर मर्तबा वर्कर और कैंडिडेट के खिलाफ पर्चे। लेकिन आप लोगों ने देखा 8 फरवरी को अवाम ने खान साहब की आवाज पे लब्बे कहते हुए ज्यादा तादाद में निकले और गुलामी नामंजूर की आवाज को एक्सेप्ट करते हुए लोगों ने बड़ी तादाद में वोट दिए। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हम आपके साथ शेयर कर चुके हैं, हमारे 180 सीटें हैं पाकिस्तान में, ये हमारी जीत है नेशनल असम्बली में। इसमें मैं आपको फिगर पहले दे चुका हूं, लेकिन आपकी याद दहानी के लिए ये फिगर एक बार फिर देता हूं, जिसमें हमारे केपीके में 42 सीट्स है, पंजाब में 115 सीटें जीत चुके हैं हम, सिंध में 16 सीटें और बलूचिस्तान में 4 सीटें हम जीत चुके हैं। बलूचिस्तान में हमें 1 सीट दी गई है, 3 ड्यू है। सिंध में 1 सीट भी नहीं मिली, सारी की सारी ड्यू है। पंजाब में हमारी 50 के करीब सीटें ड्यू हैं। ये सारी एक सिंपल प्ली हम पुटअप कर चुके हैं। जब वोट लोग कास्ट करने जाते हैं, प्रिजाइडिंग अफसरान रात के वक्त वोट काउंट करते हैं। वोट पीसफुल तरीके से हुए, रात के वक्त सारे पोलिंग एजेंट के सामने वोट काउंट हुए, फॉर्म 45 बना। फॉर्म 45 सिर्फ पीटीआई के पोलिंग एजेंट्स को नहीं मिला, वो पीपल्स पार्टी, नून, जमात इस्लामी, तहरीक लब्बैक और बाकी सारी पार्टियों को मिला। वो फॉर्म 45 आने के बाद रिटर्निंग अफसर की ये जिम्मेदारी है कानूनी कि फॉर्म 45 से डेटा लेके हर पोलिंग स्टेशन का, वो सारे पोलिंग स्टेशन का डेटा इकट्ठा करके उसके बेस पे फॉर्म 47 और फॉर्म 48 बनाए, जिसको अदरवाइज कहते हैं प्रोविजनल रिजल्ट। वो प्रोविजनल रिजल्ट आने में देर की गई और हमारी जो मेजॉरिटी थी पंजाब में, उसको डाइल्यूट किया गया। हमारी जो सीटें थी सिंध में, उसको खत्म किया गया, और बलूचिस्तान में जो सीटें मिली थी उनको भी कम किया गया। इसलिए पहले दिन से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का एक ही मुतालबा है कि फॉर्म 45 के मुताबिक जो एक स्टैट्यूटरी फॉर्म है, जो प्रिजाइडिंग अफसरान साहिबान ने इशू किए हैं और आरओ के दफातर में जमा है, उसके मुताबिक रिजल्ट डिक्लेयर किए जाए। अब आपने देखा उसकी तायीद में और हमारे मौक़िफ़ की तायीद हुई है। कल जिस तरीके से रावलपिंडी की कमिश्नर ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, उसने अपने ज़मीर के मुताबिक आवाज दी है, उस पर कोई प्रेशर नहीं था। ये फर्स्ट टाइम है कि कोई कमिश्नर आकर के अपने ज़मीर के मुताबिक आवाज देता है।
اور وہ کہہ رہا ہے کہ میں نے صبح کے وقت ہارے ہوئے کینڈیڈیٹ کو جتوایا اور جیتے ہوئے کینڈیڈیٹ کو ہروایا گیا. یہ اس موقف کی تائید ہے جو ہم کہہ رہے ہیں. اور یہ صرف ہم نہیں کہہ رہے, یہ پورے دنیا نے دیکھا, یہ آپ کی میڈیا نے دیکھا, یہ سارے آرઓز کے دفاتر کے سامنے جو پولنگ ایجنٹ جمع تھے انہوں نے بھی دیکھا. اس لیے پاکستان تحریک انصاف باضابطہ مطالبہ کرتی ہے کہ اس پہ جوڈیشل کمیشن بنے اور اس کی انکوائری ہو. اور نہ صرف یہ کہ پوری انکوائری ہو, لیکن جو لوگ ہیں ان سب کو شامل تفتیش کیا جائے, اور ان سارے لوگوں کو شامل تفتیش کرنے کے بعد جو رپورٹ وضع کیا جائے وہ رپورٹ عوام کے ساتھ شیئر بھی کیا جائے. سب سے پہلے ہم یہ مطالبہ کرتے ہیں کہ ریزلٹ الیکشن کے وہ فارم 45 کے بیس پہ جو ہم جیتے ہوئے ہیں وہ ریزلٹ فل 4 ڈکلیئر کیے جائیں. اگر وہ ریزلٹ ڈکلیئر کرتے ہیں تو ہماری میجارٹی ہے. یہ ہم نے سپریم کورٹ سے اور ہائی کورٹ سے پہلے بھی مطالبہ کرتے چلے آ رہے تھے کہ ریٹرننگ افسران اور ڈسٹرکٹ ریٹرننگ افسران صرف اور صرف جوڈیشری سے ہو, نہ کہ کسی اور محکمے سے, تاکہ ان پہ پریشر نہ ہو سکے. یہ ہم باضابطہ مطالبہ کرتے ہیں اور اس کے مطابق رزلٹ ڈکلیئر ہوگا. انشاءاللہ تعالی ہمیں امید ہے کہ ہمارے پرائم منسٹریل کینڈیڈیٹ جو اس وقت آپ کے سامنے ہیں, اور مجھے بڑی خوشی ہے کہ آج ہمارے سامنے عمر ایوب صاحب, انشاءاللہ تعالی یہ کامیاب ہوں گے اور ہم انشاءاللہ تعالی اس کو کامیاب کرائیں گے. اس کے سلسلے میں مزید آپ کی سوالات لینے سے پہلے میں ریکویسٹ کروں گا عمر ایوب صاحب سے کہ آپ سے مخاطب ہو اور تفصیل سے گفتگو کریں. ہاں جی, آپ ادھر آ جائیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. نہایت ہی واجب الادب پریس الیکٹرانک میڈیا کے خواتین و حضرات, میرے یہاں پہ بیٹھے ہوئے کالیگز, سب کو السلام علیکم. خواتین و حضرات, ایک طویل مدت کے بعد آپ مہربانوں کے سامنے پریس کانفرنس کرنے کا موقع ملا, اور میں زیادہ دیر اس بات پہ نہیں جاؤں گا کہ کن حالات میں ہم لوگ گزرے ہیں, اور یہ تقریباً 10-12 مہینے پاکستان تحریک انصاف کے ہر ورکر کے اوپر جو پولیس گردی کی گئی, جس طرح ہمیں دیوار سے لگایا گیا, مختلف کیسز میں مبتلا کیا گیا, وہ اس کے اوپر ہمارے ساتھیوں نے بارہا بار آواز اٹھائی. اور ابھی بھی مختلف کیسز میں پولیس ہمارے ورکرز کو, ہمارے منتخب ممبرز کو انفورسڈ ڈس اپیئرنس کیسز میں ہمارے لوگوں کو وہ لے کے جا رہے ہیں اور پریشر ڈال رہے ہیں. یہ کام کسی کیئر ٹیکر نگران سیٹ اپ کا نہیں تھا, انہوں نے اپنے مینڈیٹ کو ایکسیڈ کیا. یہ بات کہتے ہوئے اس وقت یہاں پہ میں یہ ڈکلیئر کرنا چاہتا ہوں کہ انشاءاللہ تعالی رب العزت کے حکم کے ساتھ پاکستان تحریک انصاف مرکز میں اور صوبوں میں حکومت بنائے گی انشاءاللہ. اور یہ بات جو لوگ پوچھ رہے ہیں کہ کیسے بنائے گی, تو زیادہ دور آپ اپنی یادداشت پہ, ذہن پہ زور نہ ڈالیں. مختلف لوگ کہتے تھے کہ پاکستان تحریک انصاف کے پولنگ ایجنٹس نہیں ہوں گے, امیدواران نہیں ہوں گے. امیدواران بھی ملک میں سب سے زیادہ تھے جنہوں نے نامینیشن پیپرز دائر کیے, پولنگ ایجنٹس بھی موجود تھے, فارم 45 بھی ہوا, اور سیٹیں بھی 180 پاکستان تحریک انصاف نے جیتی اور پروف کر کے دیا. خواتین و حضرات, میں یہاں پہ یہ بھی کہتا چلوں, اور میں شکر گزار ہوں اپنے اور ملک کے وزیر اعظم اور دلوں کے پہ راج کرنے والے وزیر اعظم عمران خان صاحب کا, اپنی پارٹی کا, جنہوں نے مجھ ناچیز کو اس لائق سمجھا اور مجھے نامنیٹ کیا کہ میں الیکشن لڑوں وزارت عظمیٰ کے لیے قومی اسمبلی میں. انشاءاللہ تعالی یہ جیت پاکستان تحریک انصاف کی ہوگی, یہ جیت انشاءاللہ تعالی وزیر اعظم عمران خان صاحب کی ہوگی. اور یہ بھی میں کہتا چلوں کہ یہ کرسی
دلوں پہ راج کرنے والے وزیر اعظم عمران خان صاحب کی امانت ہے. ہمارا یہی آبجیکٹو ہوگا, ہمارا یہی ہدف ہے کہ ہم جتنے الیکٹڈ ساتھی پاکستان تحریک انصاف کے جس وقت ہم جائیں گے قومی اور صوبائی اسمبلیوں میں, ہمارا سب سے پہلے ہدف ہے کہ جناب وزیر اعظم عمران خان صاحب کو, بشرا بی بی کو, ہمارے وائس چیئرمین شاہ محمود قریشی صاحب کو, ہمارے پریزیڈنٹ پرویز الہی صاحب کو, ہمارے جتنے سینئر لیڈرشپ کی خواتین جیل میں اس وقت پابند سلاسل ہیں, ہمارے جتنے مرد حضرات سینئر لیڈرشپ جو کہ اس وقت پابند سلاسل ہیں, ہمارے ورکرز جو اس وقت, ہمارے ایکٹیوسٹ جو ہمارے سروں کے تاج ہیں جو اس وقت پابند سلاسل ہیں, ان کی بازیابی کے لیے فی الفور ہم لوگ اقدامات کریں اور ان کو اپنے درمیان اور عوام کے درمیان لائیں. یہ ہمارا آبجیکٹو ہوگا. خواتین و حضرات, میں یہاں پہ یہ بھی کہتا چلوں کہ یہ تاریخی کامیابی 3 کروڑ سے زیادہ ووٹ جو پاکستان تحریک انصاف نے لیے, پاکستان کی عوام نے دیے, یہ اس وجہ سے ہوئے کہ اللہ تعالیٰ نے حکم کیا اور فرشتوں نے لوگوں کے دلوں میں یہ جگہ بنائی پرائم منسٹر عمران خان صاحب کے نظریے کی, اور اس کی وجہ سے عوام نے ووٹ ڈالا پاکستان تحریک انصاف کے امیدواران کے حق میں. اور اس کے باوجود کہ ہمارے پاس بلے کا سمبل نہیں تھا, اس کے باوجود کہ ہمارے پولنگ ایجنٹس کو اٹھایا گیا, اس کے باوجود کہ ہمارے امیدواران کو اٹھایا گیا, ہمارے ایکٹیوسٹ کو اٹھایا گیا, جیل میں بند کیا گیا, اجازت نہیں دی گئی کہ ہم لوگ کھلی طرح کیمپین کریں, اس کے باوجود یہ سب کچھ ہوا. اور اس پہ میں شکریہ ادا کرتا ہوں پاکستان تحریک انصاف کی تنظیموں کا, میں شکریہ ادا کرتا ہوں پاکستان تحریک انصاف کی مکمل جتنی ہماری ونگز ہیں ان کا, میں شکریہ ادا کرتا ہوں ہمارے وکلاء حضرات کا جنہوں نے ہمارے حق میں بولا اور جنہوں نے یہ موومنٹ میں ایک ہراول دستے کا کام ادا کیا, اور سب سے اہم میں پاکستان کی غیور عوام کا شکریہ ادا کرتا ہوں. خواتین و حضرات, اس بات کو آگے لے جاتے ہوئے یہاں پہ اس وقت میں بات کروں گا کہ پاکستان تحریک انصاف کا, جس طرح کہ ہمارے پارٹی کے چیئرمین بیرسٹر گوہر صاحب نے بھی کہا کہ 180 سیٹیں ہیں ہماری, اور ہماری ڈیمانڈ ہے کہ فی الفور سب کے سب 180 سیٹوں کے ہمارے امیدواران کو ریٹرنڈ کینڈیڈیٹ ڈکلیئر کیا جائے اور ان کی نوٹیفیکیشن جاری کی جائے. اس پہ میں یہاں پہ ہائی لائٹ کروں گا ایک بہت اہم جز کو کہ ہماری سیٹس کراچی میں تقریباً 18 سے 19 متحدہ قومی موومنٹ MQM نے PTI کی چرائی ہیں. وہ اسی طرح ہی دھاندلی ہوئی ہے جس طرح کہ راولپنڈی کے کمشنر صاحب نے کل انکشاف کیا ہے, اور ہم لوگ ڈیمانڈ کرتے ہیں کہ اس پروسیس کو ریورس کیا جائے اور اس دن سے ڈریں جس دن سب دنیا نے, ہم ساروں نے اپنی قبروں میں جانا ہے اور رب العزت کے سامنے جواب دہی کرنی پڑے گی. تو اہلکاروں کو ہماری کراچی کی سیٹس فی الفور واپس دینی چاہیے. نمبر 2, ہم لوگ یہاں پہ ڈیمانڈ کرتے ہیں کہ جو راولپنڈی کے کمشنر صاحب نے, لیاقت چٹھا صاحب نے کل پریس کانفرنس کی ہے, کمشنر خواتین و حضرات ایک بہت اہم پوزیشن پہ ہوتا ہے, ڈیپٹی کمشنرز, اسسٹنٹ کمشنرز اور ایک انتظامیہ کے جتنے لوگ امور جو گورنمنٹ کی مشینری ہوتی ہے وہ ایک علاقے کے کمشنر کو رپورٹ کرتے ہیں, اور ایک کمشنر کا کام ہوتا ہے کہ نہ صرف ان اپنے ماتحت لوگوں کی ACR لکھنا, اینول کانفیڈنشل رپورٹ لکھنا, بلکہ روزمرہ کے ان کے ٹاسک اور ان کو ٹاسک کرنا اور ان سے رپورٹس لینا. تو لہٰذا ایک بہت اہم پوزیشن پہ جب ایک شخص اٹھ کے کہتا ہے کہ مجھ پہ میرا ضمیر جو ہے وہ مجھے یہ اجازت نہیں دے رہا تھا, اور میں نے یہ بات کی ہے, انکشاف کی ہے کہ 60 اور 70 ہزار لیڈز کے لوگوں کے خلاف ہم نے ٹھپے لگائے اور اس کو ہم نے ریورس کیا اس رزلٹ کو. لہٰذا یہ اس چیز کی علامت ہے کہ وہ جو لیڈ کی بات کر رہے ہیں کہ لیڈ تب آتی ہے جس وقت آپ کے حق میں ووٹ پڑیں. سو لہٰذا وہ لیڈز پاکستان تحریک انصاف کی تھی. ان کو فی الفور بہت آسان ہے
کہ وہ فارم 45 کی بنیاد پہ فارم 47 جو آپ کا سمری آف دا کاؤنٹ جس کو کہتے ہیں وہ اصلی معنی میں وہ نوٹیفائی کریں اور اس کو ایشو کریں، کیونکہ وہ سمری آف دا کاؤنٹ یا فارم 47 جس وقت ایشو ہوگا تو ہمارے کینڈیڈیٹس جو ہیں وہ فل فور ان کی نوٹیفیکیشن ہو سکے گی اور یہ جعلی فارم 47 کو رد کیا جائے۔ یہ 1 یا 2 دنوں کا کام ہے، اس سے زیادہ نہیں، گھنٹوں کا کام ہے، اس کو فل فور کیا جائے۔ خواتین و حضرات، میں یہ بھی بات کہتا چلوں کہ یہ جو سلسلہ یہ ریگنگ کا پروسیس پاکستان تحریک انصاف کے خلاف کیا گیا ہے، اس کو ہم مدر آف آل ریگنگ ڈکلیئر کر رہے ہیں، جس ٹیکنیکل طریقے سے کر رہے ہیں۔ میں پھر ریپیٹ کرتا ہوں، اس کو مدر آف آل ریگنگ ہم لوگ ڈکلیئر کر رہے ہیں اور اس کو سخت الفاظ میں اس کو ریجیکٹ کرتے ہیں۔ لیاقت چٹھا صاحب نے بالکل درست کہا اور اس کا اعتراف کیا کہ انہوں نے کہا کہ میں نے عوام کی پیٹ میں چھرا گھونپا ہے، بقول ان کے، لہذا یہ پاکستان کی عوام کا مینڈیٹ چرانے کی کوشش ہے جس کو ہم لوگ ریجیکٹ کرتے ہیں۔ پاکستان کی عوام نے بآواز بلند کہا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کو ہم لوگ 180 سیٹیں دے رہے ہیں اور وہ ہمیں ملنی چاہیے۔ خواتین و حضرات، ساری دنیا کو، بالخصوص ہماری مخالف پارٹیوں کو جن کو 40 سیٹیں بھی نہیں ملی، ان کو اور سب کو سننا چاہیے عوام کی آواز، اور وہ یہ ہے کہ لوگوں نے وزیر اعظم عمران خان صاحب کے نظریے کو ایکسپٹ کیا ہے حقیقی آزادی کے، اور وہ چاہتے ہیں کہ ملک میں ایک بہتر پاکستان بنے۔ میں یہاں پہ یہ بھی کہتا چلوں کہ جو پارٹیاں اس ریگنگ یا اس دھاندلی کے پروسیس کی بینیفیشریز ہیں وہ آپس میں اس وقت گتھم گتھا ہو گئی ہیں، جس میں پاکستان مسلم لیگ نون اور پاکستان پیپلز پارٹی شامل ہیں۔ آپس میں ان کا بے تحاشا ٹرسٹ ڈیفیسٹ ہے اور وہ ایک دوسرے کو دیکھ رہے ہیں کہ کون کس کی پیٹھ میں پہلے خنجر کھوپتا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ میں یہ بھی بات کرتا چلوں کہ مولانا فضل الرحمان صاحب نے بھی اسی بات کی ابھی انکشاف اور انڈورسمنٹ کی ہے جو کہ وزیر اعظم عمران خان صاحب نے پہلے کی تھی، کہ یہ ووٹ آف نو کانفیڈنس پاکستان تحریک انصاف کے خلاف ایک انجینئرڈ پروسیس تھا اور اس کا انکشاف انہوں نے خود کیا۔ مختلف لوگ ابھی سامنے آ رہے ہیں، اللہ الحق ہے، اور یہ چیز اللہ تعالیٰ لوگوں کی زبان سے، ہمارے مخالفین کی زبان سے خود بلوا رہے ہیں۔ یہ سب سے بڑی انڈورسمنٹ ہے۔ اس عمل میں مولانا فضل الرحمان نے بھی اس دھاندلی کے پروسیس کے حوالے سے بات کی ہے اور انہوں نے بھی اس کا اعتراف کیا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ مختلف سیاسی پارٹیاں، جس پہ جی ڈی اے سندھ میں پیر صاحب پگاڑو شریف اور ساتھی، ان ساروں نے مظاہرے بھی کیے اور اس چیز کو ہائی لائٹ کیا، اجاگر کیا کہ دھاندلی وہاں پہ بھی ہوئی ہے اور ایک مخصوص پارٹی کو یعنی کہ پیپلز پارٹی کو یا وہاں پہ ایم کیو ایم اس کے بینیفیشریز ہیں۔ خواتین و حضرات، میں یہاں پہ یہ بات کہتا چلوں کہ ووٹ آف نو کانفیڈنس، انجینئرڈ ووٹ آف نو کانفیڈنس تو ہوا، پر پاکستان کی معیشت کو کیا ہوا؟ پاکستان کی معیشت کو جو ہٹ ہوئی خواتین و حضرات، آپ کی ایک معیشت جو کہ 6% گروتھ ریٹ کے ساتھ چل رہی تھی، جی ڈی پی گروتھ ریٹ، وہ اچانک ایک سال کے اندر اندر منفی 0.3% پہ آ گئی، منفی سے بھی نیچے۔ اس کا مطلب ہے معیشت کا حجم کم ہوا۔ وزیر اعظم عمران خان صاحب کے دور حکومت میں کووڈ کے باوجود جو آپ کی معیشت ہے اس کا حجم 6% سے بڑھ رہا تھا، پہیہ تیزی سے چڑھ رہا تھا، پیسوں کی ریل پیل تھی، ملازمتیں بن رہی تھیں، عوام خوشحال تھی، اور اچانک وہ حجم کم ہوا۔ بجلی کے نرخوں میں اضافہ 17 روپے یونٹ سے اٹھ کے تقریباً 85 روپے یونٹ تک اس وقت بجلی جا رہی ہے اور مزید بڑھے گی۔ آپ کا گیس کی قیمتوں میں تقریباً 300 سے 400% اضافہ، یعنی کہ 3 سے 4 گنا اضافہ۔ آپ کی افراد زر خواتین و حضرات 45% سے بھی زیادہ گئی۔ کمر توڑ مہنگائی، جس کی وجہ سے عوام بیزار ہو کے اس نے پاکستان تحریک انصاف کو
भारी मैंडेट दिया, 3 करोड़ से ज्यादा लोगों ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को वोट दिया और इलेक्ट कराया। क्यों? क्योंकि उनको मालूम था कि इमरान खान साहब वो वाहिद लीडर हैं, तहरीक इंसाफ वो वाहिद पार्टी है जो कि इस भंवर से पाकिस्तान को निकाल सकती है और सही रास्ते पे लगा सकती है। इसके साथ साथ मैं फिर रिपीट करता हूं, जो मेरे कॉलीग ने और चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने भी बात की, कि इस मामले का सिंपल हल जो कमिश्नर रावलपिंडी ने कहा, फॉर्म 47 फिल फॉर इशू किया जाए ओरिजिनल, जिस पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के नुमाइंदगान और उम्मीदवारान कामयाब हुए थे, उनको इलेक्टेड डिक्लेयर किया जाए। लॉन्ग टर्म में इसकी इंक्वायरी, जुडिशियल इंक्वायरी होनी चाहिए, इंडिपेंडेंट जजेस होने चाहिए, और जिन लोगों के नाम कमिश्नर रावलपिंडी में लिए हैं वो इस इंक्वायरी का कतई किसी किस्म का हिस्सा नहीं बनना चाहिए। हम लोग चीफ जस्टिस पाकिस्तान से भी गुजारिश करेंगे कि क्योंकि उनका नाम यहां पे लिया गया वो हमारे लिए मोहतरम है, पर क्योंकि उनका नाम लिया गया है तो सुप्रीम कोर्ट का जो बेंच बनता है उससे वो हम लोग एहतराम से रिक्वेस्ट करेंगे उनसे कि उसका हिस्सा वो ना बने और एक इंडिपेंडेंट पैनल के तौर पे, एक जुडिशियल पैनल के तौर पे साफ शफाफ जुडिशियल इंक्वायरी होनी चाहिए। क्योंकि पाकिस्तान की अवाम को हमने ये बताना है, इस पूरे मुल्क की अशराफिया ने बताना है, इस पूरे मुल्क के सिस्टम ने बताना है कि मैंडेट चोरी नहीं हो सकता, और जो कोई ये करेगा उस पे भी उनको कैफर किरदार तक पहुंचाया जाएगा। और इस तरह यहां पे मैं एक और भी बात यहां करूं कि पेशावर में भी वहां के डिप्टी कमिश्नर और पुलिस के एहलकारों ने मिलकर पेशावर की हमारी 7 से 8 सीटें सूबाई असेंबली की, वहां पे उन्होंने इंजीनियर की, और इसी तरह इंजीनियर्ड रिगिंग के तौर पे जिन हमारे साथियों की लीड्स, जिसमें तैमूर खान झगड़ा शामिल है, जिस पे हमारे कामरान बंगिश साहब शामिल हैं, मुख्तलिफ हमारे साथी उसमें शामिल हैं, उन सारों से वो सीटें छीनी गई और किसी और साथियों को, जिन और लोगों को डिक्लेयर किया गया, उस पे भी हम लोग फिल फॉर डिमांड करते हैं कि उनको भी विनर डिक्लेयर किया जाए जिनका असली हक है और जिनको मैंडेट मिला था। ये हमारी चंद गुजारिशात थी, और मैं एक बार फिर आप सब साथियों का तहे दिल से शुक्रगुजार हूं, और इंशाअल्लाह ताला आखिर में मैं कहूंगा कि हम सब प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब के वर्कर्स हैं और वो असली वजीर आजम हैं जो कि अवाम की दिलों पे राज करते हैं। बहुत शुक्रिया। आपने बड़ा अच्छा सवाल किया। पाकिस्तान के तहरीक इंसाफ के जितने साथी थे उन पे मुतअद्दिद FIRs मुख्तलिफ जगहों पे हुई। मेरे पास न सुलेमानी टोपी है न जादू की छड़ी है। मैंने जो ट्रांजिट बेल ली है, और मैं मशकूर हूं चीफ जस्टिस पेशावर हाई कोर्ट का, मुझे मुख्तलिफ अदालतों में हाजिर होना पड़ेगा कि एक वक्त तकरीबन 8 शहरों में एक टाइम पे मुझ पे जो FIRs हुई हैं, तो मेरे पास या उड़न तश्तरी भी होती तो हर जगहों पे, या सुलेमानी टोपी भी होती, मैं हर जगह पहुंच नहीं सकता था। तो आप अंदाजा लगा सकते हैं कि ये बोगस FIRs की क्या नौयत है। किसी किस्म की उस पर नौयत है ही नहीं, और हमारे सब वर्कर्स के ऊपर जो ये बोगस FIRs बनी है वो इस चीज की अलामत है कि सब समझते थे, लोग समझते थे कि इनको दीवार के साथ लगाएंगे ये टूट जाएंगे, पर ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है। हम लोग अपने लीडर और अपने कायद इमरान खान साहब के नजरिए पे बिलीव करते हैं। हम लोगों का यकीन है ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, ये हमारे ईमान का हिस्सा है। हम लोगों ने अपने मौक़िफ़ पे हम लोग डटे रहे और डटे रहेंगे इंशाअल्लाह। और उसने मुतालबा किया है कि मेरे साथ चीफ इलेक्शन कमिश्नर और चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को भी फांसी दी जाए, ताकि वो, क्योंकि वो उसमें मुलव्वस थे। सवाल ये है कि अगर मुतालबा होता है जस्टिस नहीं
डर से उन्होंने इस्तीफे दिए हैं, अगर उनकी चोरी के डर से इस्तीफे दिए हैं कि जो कल कच्चा चटा खुला है, इन चीफ्स को क्यों नहीं इस्तीफा दे देना चाहिए ताकि इस मुल्क में उनके होते हुए इलेक्शन शफाफ नहीं हुई, उस इलेक्शन की रिगिंग की इंक्वायरी कैसे शफाफ हो सकती है? आपका बहुत बेहतरीन सवाल है। मैं इसका जवाब देके फिर चेयरमैन तहरीक इंसाफ बैरिस्टर गौर साहब से भी रिक्वेस्ट करूंगा, वो भी एक एमिनेंट लॉयर हैं मुल्क के। सबसे पहली चीज ये है कि ये सवाल जिन लोगों के बारे में उन्होंने बात की है वो खुद उसका जवाब दें। हमारी सिर्फ डिमांड है, हम लोग पाकिस्तान तहरीक इंसाफ आइन और कानून पे बिलीव करती है। हम लोग ये चाहते हैं कि एक इंडिपेंडेंट इंक्वायरी होनी चाहिए और जो लोगों का नाम जो इस पे अक्यूज हुए हैं वो इस इंक्वायरी का हिस्सा नहीं होना चाहिए और साफ शफाफ इंक्वायरी होना चाहिए। और मैं फिर रिपीट करूंगा कि एक इंक्वायरी के पीछे रिजल्ट डिले नहीं होना चाहिए। फिल फॉर आप फॉर्म 47 के तहत जो असली कैंडिडेट्स हैं जिन्होंने जीता है उनको विनर डिक्लेयर करें और उसके बाद इंक्वायरी जरूर करें और साफ शफाफ इंक्वायरी करें। बैरिस्टर गौर साहब, एक सेकंड, बैरिस्टर गौर साहब जी मैं बात कर दें। देखिए, मैंने जिस तरीके से मैंने अपने प्रेस टॉक में भी जिक्र किया कि हमारा इंटायर फोकस जो है ना वो सीटों पर है और इससे हैं नए पंडोरे बक्स हम नहीं खोल रहे। जो लोग ये कहते हैं तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हम बिल्कुल चीफ जस्टिस की रिजिग्नेशन का मुतालबा नहीं करते, ना हमने किया है ना हम कर रहे हैं। जो एलिगेशन लगे हैं कमिश्नर ने दिए हैं उसके तनाजुर में कहते हैं कि हमारी मौक़िफ़ की तायीद हुई है, जो हम कहते हैं कि हमारी जीत को कन्वर्ट किया गया डिफीट में, उसके सिलसिले से कोई तवज्जो ना हटाई जाए, उसकी इंक्वायरी होनी चाहिए। जो वो विनर कैंडिडेट को डिक्लेयर करता है कि ये जीता हुआ नहीं है, ये हारा हुआ है और हारे हुए को वो जितवा रहा है और सुबह के वक्त कर रहे हैं, हम उस पर फोकस करना चाहते हैं और यही हमारे लिए है। आपने भी फरमाया कि हम मर्कज और सूबे में हुकूमत बना रहे हैं, थोड़ी सी कंफ्यूजन कुछ कर दें कि क्या आप फौरी तौर पर आप अपोजिशन में बैठ रहे हैं या फौरी तौर पर आप मर्कज में आना चाह रहे हैं, जिसमें बाकी जमातें भी थोड़ा वो ये सोचिए कि कोई और ही आते हैं हम इस सिचुएशन मर्कज में या अपोजिशन है। बहुत क्लियर, मैंने अपनी प्रेस टॉक जिस वक्त शुरू की थी मैंने ये बात कही थी और यहाँ पे हमारे चेयरमैन भी हैं, हम सारे यहाँ पे जिम्मेदारान बैठे हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मरकज में और सूबों में इंशाअल्लाह ताला हुकूमत बनाने जा रही है। हमारे पास नंबर्स हैं और हम लोग प्रूव करेंगे। तो नहीं, इस वक्त नहीं है। ये हम सब, ये सारे हमारे बड़े करीबी साथी हैं और इंशाअल्लाह ताला इनके साथ हम खुद अपने मामलात खुद डील कर रहे हैं और आपको एक दो दिन में सब क्लियर हो जाएगा। इस वक्त क्या जो कमिश्नर ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है उसके पीछे नवाज शरीफ है या फिर अगर आप हारे तो फिर कहेंगे कि मौजूदा आर्मी चीफ या आईएसआई है, क्या उन्होंने खुद किया है नून लीग के साथ मिलकर या अभी भी मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट की आशीर्वाद से नवाज इमरान खान को हराया गया है और उन्होंने ये रिलीज की है, किसकी वजह से? बड़ा अच्छा सवाल है आपका जनाब। आप ये पूछें, ये सवाल पूछेगा जी आप जरूर लियाकत चट्टा साहब से, क्योंकि उन्होंने ये चीज यहाँ की है। हमें ये मालूम है कि फॉर्म 45 हमारे पास मौजूद है और दूसरी चीज ये है कि उन फॉर्म 45 के ऊपर हमारा फॉर्म 47 होना चाहिए। आपने मिलिट्री एस्टैब्लिशमेंट की बात की है, हम लोग भी मुहिब्बे वतन है। इमरान खान साहब ने बार बात की है कि फौज भी मेरी, मुल्क भी मेरा और मेरी जान भी पाक फौज के हवाले और आर्म्ड फोर्सेस के। हम लोग अपने पाक फौज, पाक फजाइया, पाक आर्मी, जितने हमारे मुसल्लह अफवाज के साथी हैं उन सारों के लिए हमने हमेशा सपोर्ट की है और हमारी मिलिट्री होगी, एक स्ट्रांग मिलिट्री होगी तो जोग्राफाई सरहदें मजबूत होती हैं। बहुत शुक्रिया। आखिरी क्वेश्चन कर लें। आपकी आवाज नहीं आ रही।
آپ کے میں معذرت چاہتا ہوں آپ کی آواز مجھے کم آئی ہے. آپ نے یہ پوچھا ہے کہ ہم لوگ کیسے کنٹیسٹ کریں گے. بطور کینڈیڈیٹ ہم ووٹ لیں گے لوگوں سے. ہم لوگ دیکھیں سب سے پہلی بات یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے نمبرز ہمارے پورے ہیں. نمبر ایک، ہم لوگ کنٹیسٹ جس طرح کہ میں پھر دہراؤں گا، پہلے لوگ پوچھتے تھے کہ پاکستان تحریک انصاف کے امیدواران کدھر سے آئیں گے، پولنگ ایجنٹس کدھر سے آئیں گے. ہم نے پروف کیا رب العزت کے حکم کے ساتھ، عمران خان صاحب کی گائیڈنس تھی، ہم نے پروف کیا. اسی طرح ہاؤس کے اندر کس کے ساتھ رابطے کرنے ہیں، کن ممبرز کے ساتھ کرنے ہیں، انشاءاللہ تعالی ہماری ٹیم موجود ہے. ہمارے چیف وپ یہاں پہ موجود ہیں، چیئرمین صاحب ہیں، بحیثیت میں خود ہوں، رؤف حسن صاحب ہیں، ہمارے سارے ٹیم کے ممبرز ہیں. اور وہ ہمارا کام ہے کہ ہم لوگ کیسے ہاؤس کے اندر جا کے اپنی میجورٹی پروف کریں گے. بہت شکریہ.